السلام عليكم غلي چارو کان چونه تا شما جوړه تا وشه ته امید کنه کې شما جوړ وش پېتا مامشي اتګي رستګي لوکیشن سرا هتي شوټه سٹارټ کنه گئی کاشف تي کیمرا غو ما لگ گتا باقی شي لالو سجي چي زانا کلیئر کنه گئی تو سجينا چي ساري مروي کاشف هي کمنټ سزيري ها کاشف السلام علیکم ګلې چارو کان چونه وشه امید کنه کې شما جوړ وش به تا او مرچي اپیزود امشي جوړي ہے ظالمي بابي یہ نشي جو کا ماشاءالله باز وشکار بھی بچار تے انشاءالله باز وش بني باقی میں دوی چي نه راي لازم کنه ته ايتا کاشف انوتی کیمرا کو ما لگ گئے تو مارا بھی نئی میں کمنٹ سے زیرے ہاں نئی السلام علیکم ګلې چارو برابر بہتا ہمشی لوکیشن سے رستے گی اسٹوری نامی جویلیا سال میں بار بھی بچار روی شکل بڑی وشکرم کنی باز وشکرم چاہی بیتا نائم ہنی لالوائد کمنٹ سی زیرے ہاں لالوائد السلام علیکم السلام علیکم بولے چارو کا مرچوی اپیسوڈ ہستے جویلیا ظالم بابی یقینی فیملی اسٹوری ہے انشاءاللہ اپیسوڈ کہتے شما بچار دے شمارا سب دوست بھی تھے اگر شمارا دوست بھی تھے تو میں یوٹیوب چینل ہے جویلیا ناز لائک شیئر سبسکرائب علامہ بکنے تھا اور دومی یا بار اشکے میں دومی چینل ہستے ایو جو میکنگ شارٹ وغیرہ کہتا ایا بھی لائک شیئر سبسکرائب کرتا تھا بعض بعض میں نتوارا نہیں مت شوٹ ہے تو کم مطلوب ہے باقی جو اختران شمارا رندہ بھی مکانے اوکے شی مانی شہباز کاموشی ہے کمنٹ سزیری تو پہلا ایپیسوڈ ہے یت کا تو انشاءاللہ بعض بہترین کار بیتی شہباز کاموشی جو استے شے نام کاموشی ہے بلے حرکت جو استے ہمیں جو نہیں شدے بلے بلے پہ ہوگا کاموش نہیں شے لقب کاموشی ہے اور شے نام شہباز ہے ماشاءاللہ ایک شہر ایکٹر ہے اور پیسا بھی مجھے کہا شے بازے ڈراما وغیرہ جو اتکا بھی تیا کاموشی بھی ڈیس ہوگا اور انی جو استے یہ میرے نام کموک ہے انشاءاللہ پہلا اپیسوڈ ہے کار کرنگے دیمترا بھی انشاءاللہ میں گناہ بلکنا کار کھاں بلے نکن تھے بلکل کھانا چھنے میں دیر آلپ نام ہے میں نکنا بلک کھا رہے ہیں بلکل گھوٹا تھے نہیں آورا اچھا گلے چاروں کا باقی آور کمنٹ سا جو شہباز وقت دنتے شہباز تو ہوگو تیزی کا السلام علیکم گلے چاروں کا مرش میں کرتے ہیں شہباز کا مشی امید کلا کہ اللہ تمہارا جو روش بکا گلے چاروں کا مرشی گوش کے مقصد ہمشی میں میلے ہم جاوری ہیں میں نتواروں باز باز کے بسانی بالا نت کا یک لیڈی سے رول دیر کے سین دیر کے منہ باس کشی بھی چنت کا کہا کرنے گا اور لالا وائد ہے میں لکھ محنت ہوا رہا کہ مارا چیز سینے رہے مردمی بلڈے تو کا ماجی دماغ سمجھے اچھے بھی نہیں منہ میں دوست بھی کہ چیزیں کا باس وش کار کرنے گے کہ جاویریا ویڈیو سجے مچارت کا ماشاءاللہ بہترین طریقہ کار کرنے گے اور لالا وائد ہے میں باس مسنے سینے رہے دلو چیزیں کا اچھ پلمت کا بازی نے چارتا بھی کہ یہ ویڈیو چارت کا لائک کرتوں گا سبسکرائب کر مرچی گوش کے مقصد اشی کے مسیح بلو چرا جا ہمیں گوشہ کے لوٹا انچو کے شما یک دگریہ گمک پتا انچو کے جاوریہ بھی گمک بکنے دل بڑی بھی دے انچو کے ماں یکو منا دوست بھی تا باقی کشی آچی جو استے دا کار بھی کرنے گو منا باز مزا بھی کہا گئے اور منی پہلا شوٹ ہے بول لیتا تیہ برا ہو دا یہ رام کی بابی برا برا بزیر گندہ برا باقی برا پورا اوکے اوکے مشے گلے چاروں کا میڈم درستہ نہیں کمنٹ زون نہیں مارے میڈم ہے ذکر میڈم درست بھرے چے کو شک چاہیے السلام علیکم گلے چاروں کا چونے تش مجھے بتا وش تو امید کنا کش مجھے وش بیٹا ہمیشہ ماں تگی رستگی تیسرا جا گئے سرا تو ایک ہی سورا بنا ایک سورا بستی جویریا ظالمی بابی تو شے تو کا ویڈیو بچایا تھا ایک ہی شورا واسطہ میسیجی بھی میں ویڈیو تو کا پاس زبردست کار بھی تھی تو میں کہہ رہا میں کریکٹر نو کی خاموشیت کا تو شما بچارے ویڈیو پاس زبردست تھی شما لازم بچاری تھی ویڈیو چار کا مس موقع لیتا میں انچو دوئی چینل نا لائک شیئر سبسکرائب لازم بک لیتا انچو مارا دل بٹی ہوتے تیم مطرح موشی اوشی ویڈیو بنایا ہے میں نے تردی کشن نہیں ہاں شب ادھا مل دی رہے ہیں माइक निकला
ترى شيء جالي ਚਾਰੂ ਕਾ ਸਮਾਚਾਰ ਗਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੱਜੀ ਸੀਨ ਬਿੱਤਾ ਓਕੇ ਮਾਣੀ ਲੋਕੇ ਨੇ ਮਗਾ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨ ਕੇ ਦਰਕਾ ਹੈਗੇ ਅਸੀਂ ਚੇਂਜ ਕਰਨ ਗਏ ਕਾਸ਼ਿਪ ਵੀ ਸਾਹਮਣਾ ਨਾ ਓਕੇ ਕਰਨ ਗਏ
نعم مانغتاك ريدي نعم تشي تو نشتغي اوتو كشينغا تو شمد برشكي ويديو ما شاء الله افسور باز وشبانتا ماي فيلم تو كا اي ماما بي اوري ماما فيلم تو كا تو اور هي نا بركا بركا اچھا اے براتے نام تو خبر نہیں تو بھی ہو رہے بالکل اے منی کلا دا کاموشی سجی سر سر نہیں تو بھی سر کڑے سو ہو رہے ماں مزا يترى انا بالکل بالکل انشاءاللہ یہ سجی ریڈیاں یہ برات بھی ایک سینے تو کہو رہے بھائی تو بھی ہو رہے آج تو سارا سرین کڑا یہ سجی اوکے ہیں ملوید بھی اوکے انہیں ادھر کائے کے ارادے بس اور مکمل بھی تو میڈم تنا دی سین دات درست نہ می بس اینڈ دروتی سامان ماما نا پیک کرنے گیا اصل مچھی کی جو ویڈیو بتا میں سبزی کریکٹر باس زبردست کر کتا زیادہ تو لالا ہوایا دیکھا باس زبردست نشائی بولا جو سین ہے نا ماں گوشہ لگا سبزی نا ایک جگہ کے لیے لالا ہوایا جو سین ہے ایک جگہ ماشاء اللہ باس زبردست کر دیتا بلے لالا ہوایا جو استاد دے گا ماں وہ سین چنی لیا یا استاد دے مارا دس دے گا ماشاء اللہ آگے کے تو بھلے ماشاء اللہ کار سجنا نہیں زبردست لایا ہوا کار کچھ زیادہ وش تھا باقی ان شاء اللہ امید کرنی کہ میں دیکھ لوں اوشی اوشی ویڈیو بنائیں گی اور میں نے ویڈیو ماشاء اللہ بہت زبردست پیدا کا اوش میں بچا لیتا اور میں دوی چینل میں لائک شیئر سبسکرائب کرنا کا مغول لیتا ہوں میری طرف اچھی مشورہ اللہ حافظ